نبی تو نبی
ਪਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਇਸ ਤੋਂ ਵਿੱਚ ਅਸਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ حضرت ਫਾਤਮਾ ਬਿੰਤ ਅਸਲ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਆ ਮੈਂ ਤੇ ਚੱਕਰ ਲਾ ਰਹੀ ਆ ਦਰਦੇ ਜ਼ਹਿਰ ਹੋਇਆ ਕਾਬਾ ਤੇ ਬੰਦ ਹੈ ਕਾਬਾ ਬੰਦ ਹੈ ਚਾਬੀ ਕੜੀ ਆਈ ਹੈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਿੱਥੋਂ ਖੁੱਲਿਆ ਹੈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਇਤਨਾ ਉੱਚਾ ਹੈ ਇੱਕ ਸਮਝ ਲਓ ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਹਾਂ ਕਾਬਾ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਹੀ ਉੱਚੀ ਫਾਤਮਾ ਹੈ فاطمہ بن اسد نے کسی سے نہیں پوچھا رب سے ہم کلام ہو گئے سبحان اللہ فاطمہ سے ہم کلام ہو گیا فاطمہ بن اسد کیا جگہ ڈھونڈ رہی ہے کعبے کی دیوار کے ساتھ کھڑی ہو جا کعبے کو بتا تجھے نہیں پتا میرے پیٹ میں کون ہے سبحان الله وہ موضوع ہوتا ہی نہیں ہے قرآن بات کرنے تو ہم کہاں ہوتے بات ہم تو اسی سمت میں چلیں گے توجہ آپ
حضرات جتنی باتیں ہوئی برحال ایک بات جو سبب محفوظ ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ صدیق بات کی صدیق بیٹی سبحان اللہ سبحان اللہ ایک دن سرکار اپنی ایک موج میں تھی فرمایا عائشہ پوچھ آج کیا پوچھنا ہے آج مانگ اے میری عائشہ مانگ کیا مانگنا چاہتی ہے حضرت عائشہ نے کہا فدا کا بھی لوگ یا رسول اللہ آقا حضور اجازت دو میں اپنے ابو جی حضرت صدیق سے پوچھ کے نہ ہوں سبحان اللہ بڑی صبر کی بات ہے سبحان یہی جملہ اگر ہمارے دل میں سہ جائے یہ صبر ہم کو دے جائے یقین مانو کہ ہماری بیوی دنیا میں بھی ہم کامیاب ہیں آخرت میں بھی میں پوچھ کے نہ ہوں حضرت صدیق کی بات میں یہ بات دی جو بات مکمل ہو گیا پانچ منٹ پہ ہی میں اذان کیا شاہ حضرت صدیق کی بارگاہ میں پوچھا ابا جی سرکار نے یہ ارشاد فرمایا کیا کروں حضرت صدیق اکبر نے کہا بیٹی جا نبی سے پوچھ آقا بتائے راز معراج کی رات آپ کے رب کے درمیان جو راز نیاز کی باتیں ہیں ان باتوں میں سے ایک بات ہمیں بتا دیں حضرت عائشہ تو ہی ہوئی ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات آپ کے رب کے درمیان جو گفتگو ہوئی اس راز کی باتوں میں سے ایک راز کی بات آقا نے فرمایا جو بتا دیا جائے وہ راز سبق تھا حکمت امت کے لیے تعلیم امت کے لیے میں عائشہ چلو میں نے کہا تھا تجھے بتا ہی دیتا ہوں میرے رب کے درمیان جتنی باتیں ان باتوں میں سے ایک بات یہ ہے رب نے فرمایا جو دو ٹوٹے دلوں کے جڑنے کا سبب بنے گا مجھ رب پہ واجب ہے میں اسے پہ حساب جلد عطا سبحان اللہ جو دو ٹوٹے دلوں کے جڑنے کا سبب بنے گا میں اسے پہ حساب حضرت عائشہ مسکراتی ہوئی کیونکہ رب جو اپنے کو واجب کرے اس کی مرضی نہ کرے تو پھر دوڑی ہوئی ہے صدیق اکبر کی بارگاہ میں آ کے کہنے لگی حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا حضور نے یہ فرمایا جناب صدیق یہ آپ کے شان سے اللہ اکبر حضرت عائشہ بڑی خوشی سے آئی فرمایا آقا حضور آپ رونے لگے فرمایا عائشہ تو نے تصویر کے خود کو دیکھا دوسرے کو نہیں دیکھا جو ٹوٹے دلوں کے جڑنے کا سبب بنے گا اسے تو بے حساب جنت ملے گی جو دو جڑے دلوں کے ٹوٹنے کا سبب بنے گا اس کا عذاب اور آج ہم اس سمت آ کے کھڑے ہو گئے اس صف پہ کھڑے ہو گئے ذرا ذرا بات پہ ایک بندہ دوسرے سے ڈال دل کو تو پوچھتا ہی بنے تاج دارے کھڑی کی بات کی جائے رومی کشمیر کی بات کی جائے آپ کہتے ہیں تاج سبحان اللہ کیا بات ہے ماشاءاللہ لگ جاتا ہے کہ ٹھیک ہی لگا ذکر تو
ذکر نہیں ہوئے اسی طرح میں مر جاسا تو حضور دا ذکر بند ہو جاسی او اے تے سنگیو قیامت تک چلنا ہے سبحان اللہ چلے کیوں نہ جدوں رب آکھا والا الاخرت خیر ہے سبحان اللہ تے بہت لگے رب کہے تے قیامت تک رہنا ہے اٹھ پٹ رہنا ہے سبحان اللہ ہر آنے ماشاءاللہ پچھلے سال میلاد 1200 سے اس پر 2400 سبحان اللہ اشتہار میلاد 24000 ہو سبحان اللہ کیا دیتا اسا نکڑی او کھا دے اللہ عمل نے توفیق عطا فرمائے امین سیدا کی بارگاہ میں یہ شعر اور آپ کے لیے پھر میں پڑھتا ہوں ایک مرتبہ آپ سارے پہلا مصرع مل کے کہیں گے علی والے Man!
Jonathan!